السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، ہمارا جو سلسلہ کلام تھا سورہ عصر کی تفسیر کے ضمن میں، ہم نے ایمان کے بارے میں جو بحث کی وہ گزر چکی، عمل صالح کے بارے میں اس کی ابتدائی اور بنیادی شرط ہم بیان کر رہے تھے، یعنی نیتوں میں اخلاص کا پایا جانا. جو بھی عمل ہم کرنے جا رہے ہیں وہ خالص اللہ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے. اگر ہم نے نیت میں اللہ کے بجائے کسی اور کو شامل کیا، جسے ہم عام زبان میں ریاکاری اور دکھلاوے سے تعبیر کرتے ہیں، تو عمل اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگا. عمل صالح، نیک عمل کی قبولیت کی تین بنیادی شرطیں ہیں: نیتوں میں اخلاص پایا جانا، عمل کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہونا، اور عقل حلال، یعنی آدمی جو غذا، جو چیزیں استعمال کر رہا ہے وہ حلال کمائی سے اور حلال ہونا چاہیے. دونوں چیزیں اس میں شامل ہیں. نیت کے بارے میں ہم آپ کے سامنے کچھ باتیں اس سے قبل بیان کر چکے ہیں. اب وہ باتیں جو کہ نیت کی اچھائیوں سے متعلق ہے، یعنی آدمی کے اندر اگر بدنیتیں پیدا ہو جائے، اس کی نیت میں خرابی پیدا ہو جائے، تو اس کا نتیجہ دنیا اور آخرت دونوں جگہ ظاہر ہوتا ہے. اس کی مثال ہم آپ کے سامنے دے رہے تھے. آخرت میں تو شہید، عالم، مالدار، یہ تینوں کے تینوں اپنی نیت کی خرابی کی وجہ سے سارے اعمال کے ثواب سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے، اور نتیجتاً انہیں جہنم میں چہرے کے بل گھسیٹ کر داخل کر دیا جائے گا. دنیا میں بھی آدمی کی نیت کی خرابی کی وجہ سے جو اس کے پر انجام مرتب ہوتا ہے، ہم اس کے بارے میں ایک مثال بیان کرتے ہیں، جسے سورہ قلم میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا. یہ واقعہ بڑا مشہور تھا، مکہ والے اس کو جانتے تھے، قرآن مجید نے صرف اشارہ کیا. یہ آدمی بڑا نیک تھا، اپنی کمائی کا تین حصہ کرنے کے بعد ایک حصہ غربا اور مساکین میں تقسیم کیا کرتا تھا، لیکن اولاد نیک نہیں تھی. ان کی نیتوں میں خرابی ظاہر ہوئی. فصل کے کٹنے سے پہلے راتوں رات ان لوگوں نے یہ پلاننگ کی کہ لَيُسْرِمُنَّهَا مُصْبِحِينَ، صبح کے وقت ہی ہم اپنی فصلوں کو کاٹ کر اپنے گھر لے کر آ جائیں گے، تاکہ یہ مسکین جب ہماری کھیتیاں کٹ رہی ہوں، فصلیں نکالی جا رہی ہوں، یہ وہاں موجود نہیں رہیں گے، تو ہم بڑی آسانی کے ساتھ اپنا سارا مال، ساری فصل کو اپنے گھر پر لے کر آ جائیں گے. ان لوگوں کی نیت میں خرابی پیدا ہوئی، تب اللہ رب العالمین نے اس کا نتیجہ دنیا میں ہی ظاہر کر دیا. نتیجہ کیا تھا؟ جب یہ تینوں بھائی آپس میں چپکے چپکے باتیں کرتے ہوئے اپنی کھیتی کو پہنچے، وہاں جانے کے بعد انہوں نے کہا کہ ایسا لگتا ہے یہ ہماری کھیتی نہیں ہے، جہاں پر دن رات وہ رہا کرتے تھے اسے پہچان نہیں سکے. اللہ نے پوری فصل کو نیت کی خرابی کی وجہ سے رات و رات تباہ اور برباد کر کے رکھ دیا. تب ان کے مجھلے بھائی نے کہا کہ کیا میں نے تم کو یہ نہیں کہا تھا کہ اللہ کی تسبیح بیان کرو، یعنی اپنے گناہ کے بارے میں اللہ سے توبہ کرو. ہماری نیتوں میں جو کھوٹ اور خرابی پیدا ہو گئی ہے، یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ اللہ نے ہماری فصلوں کو رات و رات جلا کر راہ کر دیا ہے. اب نیت کی خرابی کی بنیاد کے پر تین طرح کے نقصانات ان لوگوں کو اٹھانے پڑے. کیسے تھے نقصانات؟ پہلا نقصان،
جس فصل کے ذریعے وہ سال بھر اپنی ضروریات زندگی کو پورا کیا کرتے تھے، فصل کے تباہ ہونے کی وجہ سے اب سال بھر کی روزی روٹی کا نظم نہیں ہو سکتا۔ دوسرا نقصان، اسی فصل کے ذریعے وہ آئندہ فصل کی تیاری کرتے تھے، اخراجات نکالا کرتے تھے، اب آئندہ کی فصل کی تیاری کہاں سے کریں گے؟ ایک تو سال بھر کھانے کے لیے کچھ نہیں، اب آئندہ کی فصل کی تیاری کے لیے بھی کچھ نہیں بچا کہ آئندہ کے محنت کر کے آدمی کچھ تیاری کر سکے۔ تیسرا بڑا نقصان، غربا اور مساکین میں اپنا مال خرچ کرنے کی بنیاد پر اللہ انہیں جو برکت اور اپنی رحمت عنایت کرتا تھا اس سے بھی انہیں محروم کر دیا گیا۔ یہ صرف بدنیتی کا خرابی کا نتیجہ ہے کہ اللہ نے انہیں تین طرح کے نقصانات سے دوچار کیا۔ آئندہ کی فصل انہیں نہیں مل پائی، سال بھر روزی روٹی سے محروم ہو گئے۔ آئندہ کی فصل تیار کرنے کے لیے ان لوگوں کے پاس اخراجات نہیں بچے، اور ذخیرہ آخرت مال میں برکت کا جو ذریعہ غربا اور مساکین کے پر مال خرچ کرنے کی بنیاد پر تھا، وہ ساری چیزیں ان سے چھن گئیں۔ اس کے برخلاف اگر آدمی اپنی نیتوں میں اخلاص پیدا کرے اور اس کی نیت کے اندر اچھائیاں ہوں تو اس کے نتیجے جہاں دنیا میں ظاہر ہوتے ہیں وہیں آخرت میں بھی اس کا بہتر سے بہتر صلہ اسے دیا جائے گا۔ اس سے قبل میں ایک اہم روایت جس کے ذریعے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح البخاری کا آغاز کیا ہے، میں اس روایت کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں تاکہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی ذہانت اور ان کی فقاہت کا علم ہو سکے اور نیت کے بارے میں ہمیں اندازہ ہو سکے کہ یہ دین اسلام کے اندر کتنی اہمیت رکھتی ہے۔ سب سے پہلی حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، ممبر رسول کے پر خطبہ دیتے ہوئے وہ کہہ رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے فرماتے ہوئے سنا، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى فمن کانت ہجرتہ الی اللہ ورسولہ فہجرتہ الی اللہ ورسولہ ومن کانت ہجرتہ الی دنیا یصیبہا او الی امرأۃ ینکحہا فہجرتہ الی ما ہاجر الیہ۔ یقیناً سارے اعمال صالحہ کا، جتنے بھی نیک اعمال ہیں، اس کا دار و مدار نیتوں کے پر ہے۔ آدمی جیسی نیت کرے گا اسی اعتبار سے اس کو جزا یا سزا دی جائے گی۔ اب اگر ہجرت جیسا مقدس فریضہ جس میں ایک آدمی اپنا مال، اپنی رشتہ داریاں، وطن، دوست احباب، ہر چیز کی قربانی دے کر اپنے ایمان کو بچاتے ہوئے کسی دوسری بستی میں چلے جاتا ہے تو اس مقدس فریضے کو اللہ اور اس کے رسول کی خاطر کیا جائے تو یقیناً اس کا صلہ اللہ کے پاس اس کو ملنے والا ہے، وہ ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے مانی جائے گی۔ لیکن اگر یہ ہجرت دنیا کمانے کے لیے، یعنی ایک آدمی ایک جگہ سے دوسری جگہ اس لیے جاتا ہے تاکہ وہاں کاروبار کرے، ترقی کرے، وہاں اس کے پاس کاروبار کے، تجارت کے ذرائع زیادہ ہیں، وہاں اس کے کسٹمر زیادہ آئیں گے، تو پھر یہ ہجرت اسی کے لیے مانی جائے گی۔ یا وہاں جانے کے بعد کسی عورت سے نکاح کرنا چاہتا ہے تو پھر اس کی ہجرت اسی طرف مانی جائے گی، اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف منسوب نہیں کیا جائے گا۔ ہجرت تو آدمی کرتا ہے، اسے اپنا وطن چھوڑ کر جانا ہے، لیکن اگر نیت کے اندر یہ آدمی سوچ لے، اپنے دل میں یہ ارادہ کر لے کہ میں اپنی بستی کو چھوڑ کر کسی دوسری جگہ اپنے ایمان، اپنے عقیدے کے تحفظ کے لیے جا رہا ہوں، اور وہاں اسے دنیا کمانے کا موقع مل جائے، تو اس صورت میں اسے دین بھی مل جاتا ہے اور دنیا بھی مل جاتی ہے۔ کس بنیاد پر؟ نیت میں اخلاص پیدا کرنے کی وجہ سے، ورنہ نہ آدمی دنیا کا رہے گا نہ آخرت کا رہنے والا ہے۔ ہجرتیں آج بھی لوگ کر رہے ہیں، اپنے وطن، اپنے علاقے کو چھوڑ کر، اپنی بستی کو چھوڑ کر ایک ایسی جگہ جاتے ہیں جہاں کاروبار یا دیگر ذرائع یا تحفظات ان لوگوں کے لیے بہتر ہوتے ہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو سب سے پہلے کیوں بیان کیا؟ نہ کتاب الایمان کی روایتوں کو بیان کیا اور نہ ہی
عقیدے کی کسی روایت کو انہوں نے پہلے نقل نہیں کیا. سب سے پہلی روایت جو انہوں نے نقل کی یہی روایت ہے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ بتانا چاہتے ہیں اور میں ان کی فقاہت آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا بڑا ذخیرہ جو انہوں نے 16 سال کی محنت میں جمع کیا تھا اور صحیح احادیث کو جمع کر کے امت تک پہنچایا, اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث کو آدمی دنیا کمانے یا دنیا کے کسی مفاد کے لیے پڑھتا ہے تو کوئی فائدہ نہیں ہے. اسے ان احادیث کو پڑھنے سے پہلے اپنی نیتوں کو ٹٹول لینا چاہیے, نیت میں اخلاص پیدا کرنا چاہیے کہ میں نبی کی احادیث اس لیے پڑھوں گا تاکہ اس کے ذریعے مجھے دین کا علم حاصل ہو اور اس بنیاد کے پر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اپنی زندگی کو گزار سکوں. یہ نیت ہونا چاہیے. دنیا کمانے یا سند حاصل کرنے یا کسی اور کا جذبہ دل میں نہ ہو, بلکہ خالص اللہ کی رضا, اس کے دین کو سیکھنا اور سیکھنے کے بعد دوسروں تک پہنچانا. یہ ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی اس روایت کو سب سے پہلے بیان کرنے کا مقصد. یہ سب سے اہم چیز ہے جو کسی بھی معاملے کے اندر اہمیت رکھتا ہے کہ آدمی کی نیت کیا ہے, کس ارادے کے ساتھ اس کام کو کرنے جا رہا ہے, کیا اس کی فکر ہے, وہ اپنے دل میں کیا سوچ رکھے ہوئے ہے. نیت اگر آدمی کی اچھی ہو تو اللہ رب العالمین اس کا نتیجہ دنیا میں بھی ظاہر کرتا ہے اور آخرت میں بھی انشاءاللہ اس کا بہترین صلہ اس کو ملے گا. میں اس کے لیے دلیل کے طور پر ایک حدیث جس کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا جس کو حدیث غار کے نام سے جانا جاتا ہے, میں اس روایت کو آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں جس میں نیت کی اچھائیوں کے اثرات اور اس کے فوائد دنیا میں بھی ظاہر ہوتے, اس کی دلیل ہمیں ملتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 3 لوگ راستے سے گزر رہے تھے, بارش آئی, بارش آنے کے بعد ان لوگوں نے بارش سے بچنے کے لیے ایک غار میں پناہ لی, اچانک ایک چٹان اس غار کے دہانے کے پر آ کر رک جاتی ہے اور غار سے باہر نکلنے کا راستہ بند ہو جاتا ہے. اب یہ 3 بڑے پریشان ہوئے, ان کے پاس اتنی طاقت نہیں تھی کہ اس چٹان کو غار کے دہانے سے ہٹا سکے اور باہر نکلے. ان 3 نے آپس میں مشورہ کیا. مشورہ یہ تھا کہ ہم اپنی زندگی کا بہترین عمل اللہ کے یہاں وسیلے کے طور پر پیش کریں گے. وسیلے میں آدمی اپنے نیک اعمال کو استعمال کر سکتا ہے. شرعی وسیلے کی 3 قسمیں ہیں جس میں سے ایک کی یہاں پر ہمیں دلیل ملتی ہے. ایک ہے اللہ رب العالمین کے ناموں کا وسیلہ, یعنی اگر کسی کو اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کی مغفرت چاہیے, وہ توبہ کر رہا ہے, تو اللہ کے ان ناموں کا استعمال کرے جس میں مغفرت کا ذکر ہے. اللہ سے کہے رب العالمین تو غفور ہے, بڑا بخشنے والا, بڑا رحم کرنے والا ہے, تو میری توبہ کو قبول فرما اور میرے گناہوں کو بخش دے. جو عمل ہوگا اسی کی مناسبت سے اللہ کے ناموں کو, اللہ کی صفات کو استعمال کر کے اس کا وسیلہ لگا کے اللہ سے دعا کی جائے. اور 3 شک, کسی زندہ حاضر جو ہمارے سامنے موجود ہے, جس کو ہم اپنی من کی بات کہہ سکتے ہیں, اس کے سامنے جا کر اپنی بات رکھے اور اس سے کہیں کہ اللہ سے تو میرے لیے دعا کر. یہ 3 چیزوں کی دلیل قرآن حدیث کے اندر ہمیں ملتی ہے. اور کسی زندہ حاضر سے دعا کی درخواست کرنا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ جیسا کہ بارش کے لیے دعا کی درخواست کی, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا کہ ایک صحابی آئے, کہا کہ راستے تنگ ہو چکے ہیں, بند ہو چکے ہیں, تجارتیں ٹھپ ہو چکی ہیں اور لوگ بڑے پریشان ہیں, آپ اللہ سے دعا کیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر سے ہی اللہ رب العالمین کی جناب میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر دعا مانگی, اللہ نے خوب بارش دی. تو یہ وسیلہ لگانے کی 3 شکل جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, اسے ہم نے آپ کے سامنے رکھا. اب وہ دلیل جو ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں, جس میں نیک عمل کا وسیلہ, جس کے بارے میں آدمی کو امید ہے کہ میں نے یہ عمل صرف اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے, اس کا وسیلہ لگایا جا سکتا ہے,
وہ اس واقعے کے اندر موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب وہ تینوں پھنس گئے، چٹان دہانے کے پر آ کر رکی، باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں بچا، آپس میں مشورہ کیا کہ اپنے نیک عمل کو اللہ کی بارگاہ میں بطور وسیلہ پیش کر کے دعا مانگی جائے۔ اب ایک شخص نے کہا اپنے نیک عمل کا وسیلہ اللہ کی جناب میں لگاتے ہوئے، تین افراد تھے اور تینوں نے الگ الگ وسیلہ لگایا اپنے نیک عمل کا۔ پہلا شخص کہتا ہے کہ میرے پاس بکریاں تھیں جسے میں چراتا، چرانے کے بعد جب گھر میں بکریوں کو لے کر آتا تو میرے بوڑھے ماں باپ کو سب سے پہلے ان کا دودھ پیش کیا کرتا تھا، جب وہ پی لیتے اس کے بعد میں اپنے بچوں کو دیتا۔ ایک مرتبہ میں چارے کی تلاش میں اپنے جانوروں کو لے کر کافی آگے تک چلا گیا، آنے میں تاخیر بھی، ماں باپ بھوک کی وجہ سے سو چکے تھے۔ مجھے یہ بھی گوارا نہیں ہوا کہ میں اپنے ماں باپ کو بیدار کروں، ان کی نیند میں خلل ڈالوں۔ بکریوں کا دودھ دوہا، اپنے ماں باپ کے پاس روزانہ کے معمول کی طرح لے کر کھڑا ہو گیا۔ بچے میرے پاس بھوک کی وجہ سے بلک رہے تھے، لیکن میں نے یہ گوارا نہیں کیا کہ اپنے ماں باپ کے پر انہیں مقدم کروں۔ چنانچہ جب صبح ہوئی، اسی حالت میں میں دودھ کا پیالہ لے کر کھڑا تھا، میرے ماں باپ بیدار ہوئے، میں نے بڑے ادب و احترام کے ساتھ دودھ کا پیالہ ان کے سامنے پیش کیا، انہوں نے پیا اور اس کے بعد میں نے اپنے بچوں کو دیا۔ اب وہ دعا کرتا ہے رب العالمین سے کہ پروردگار عالم، ان کنت تعلم انی فعلت ذلک ابتغاء وجہک، میرے پروردگار تو جانتا ہے کہ میں نے یہ عمل صرف تیری رضا کے لیے کیا تھا، اخلاص تھا، نیت کے اندر کسی اور کو دکھلانا مقصود نہیں تھا، میں نے صرف تیری رضا کے لیے کام کیا ہے، تو اس چٹان کو یہاں سے ہٹا دے اور ہمارے باہر نکلنے کا راستہ پیدا کر، آسمان ہم دیکھ سکے۔ اللہ نے اس چٹان کو تھوڑا سا ہٹا دیا، لیکن اتنا نہیں کہ وہ لوگ باہر نکل سکے۔ اب دوسرے نے دعا کی اور اللہ کی جناب میں اپنے نیک عمل کو، اس نیک عمل کے بارے میں توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ اس آدمی نے اپنا جب نیک عمل اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا تو بظاہر وہ نیک عمل نہیں بلکہ گناہ سے بچنا تھا، یعنی گناہ سے بچنا بھی نیکی ہے کہ ایک آدمی گناہ کے ماحول یا گناہ کرنے کا پورا فائدہ اسے مل رہا ہے، ماحول بنا ہوا ہے اور گناہ بڑی آسانی کے ساتھ کر سکتا ہے، اس کے بعد بھی اللہ کے خوف سے گناہ کو ترک کر دیتا ہے تو اسے نیکی سے تعبیر کیا جاتا ہے، لیکن محرک اللہ رب العالمین کا خوف ہونا چاہیے۔ اگر ایک آدمی دنیا سے ڈر کر یا اپنی جان سے ڈر کر کسی گناہ کو چھوڑ دیتا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ گناہ کو گناہ سمجھ کر چھوڑ رہا ہے، بلکہ اس کے چھوڑنے کی وجہ اللہ کا خوف نہیں، دنیا کی کوئی اور وجہ بنی ہے، اس کے پر اس کو ثواب نہیں ملے گا۔ گناہ اللہ کے خوف کی بنیاد کے پر چھوڑا جانا چاہیے۔ اب یہ شخص کہتا ہے کہ پروردگار، میرے چچا کی ایک لڑکی تھی، میں اس سے خواہش پوری کرنا چاہتا تھا، بڑی امیدیں تھیں، لیکن وہ میری ناجائز خواہش کو پورا کرنے کے لیے تیار نہیں بھی۔ ایک مرتبہ مجبوری کے عالم میں میرے پاس آئی تو میں نے اسے 100 دینار دیے اور اس بات کے پر اسے راضی کیا کہ وہ اپنے آپ کو میرے حوالے کر دے۔ وہ مجبور تھی، میرے حوالے کر دیا اس نے اپنے آپ کو۔ جب میں اپنی خواہش نفس کو ناجائز طریقے سے پورا کرنے کے لیے اس کے قریب آیا تو اس نے ایک جملہ کہا کہ اللہ سے ڈر اور اس بندھن کو ناجائز طریقے سے نہ توڑ۔ میں فوراً اللہ کے خوف کی بنیاد کے پر اس گناہ سے باز آ گیا۔ پروردگار، اگر میں نے یہ عمل، گناہ سے رکنے کا والا یہ کام، میں نے صرف تیری رضا، تجھے خوش کرنے کے لیے کیا ہے تو اس مصیبت سے ہمیں نجات عطا کر۔ اللہ نے اس چٹان کو اور کھسکا دیا، لیکن ابھی وہ پوری طرح سے نہیں ہٹی تھی، نکلنے کا مکمل راستہ نہیں بنا تھا۔ اب تیسرے نے دعا کی، اس نے کہا کہ اے میرے پروردگار، میرے پاس ایک مزدور آیا، مزدوری کرنے کے بعد اسے میں نے جو مزدوری دینا چاہی چاول کی شکل میں، وہ اس کے پر تیار نہیں ہوا، کچھ ناراضگی کا مظاہرہ کر کے وہ چلا گیا۔
मैंने उसके चावल को लेकर खेती की, खेती करने के बाद उसकी फसल बनी, फसल के बाद उससे जो इनकम हुई, जो फ़ायदा हुआ, मैंने उससे जानवर खरीदे, धीरे धीरे वो बढ़ते हुए एक रेवड़ की शक्ल में बन गया। एक दिन वही मजदूर जो मेरे पास से अपनी उजरत लिए बगैर चला गया था और मैंने उसकी उजरत और उसकी मजदूरी को तिजारत में लगाकर जानवरों का एक रेवड़ बना दिया था, वो मेरे पास आया और अपनी मजदूरी मांगने लगा। मैंने कहा कि अल्लाह के बंदे, ये तुम्हारी मजदूरी है जो जानवर के रेवड़ की शक्ल में है, सारी लेकर चले जाओ। वो कहने लगा कि अल्लाह के बंदे, मजाक ना करो। कहा कि नहीं, मैंने तुम्हारे चावल को जो उजरत की शक्ल में था उसे बोया, बोने के बाद उससे जो फ़ायदा हुआ, जानवर ख़रीदा, उस जानवर में अल्लाह ने बरकत दी और एक पूरा रेवड़ बन गया। अब ये सब तुम्हारा है, मेरा नहीं है, ले जाओ। वो सारा जानवर उठाकर लेकर चला गया। उसके बाद ये अल्लाह से दुआ करता है कि परवरदिगार, अगर मैंने ये काम सिर्फ तेरी रज़ा के लिए, तुझे खुश करने के लिए किया था तो इस मुसीबत से हमें निजात अता कर। रब्बुल आलमीन ने उसकी दुआ को कबूल किया और इतना उस चट्टान को वहाँ से हटा दिया कि तीनों उसके बाहर निकल गए। ये नेक नियति के साथ, इखलास नियत के साथ किया जाने वाला अमल जो इंसान को दुनिया में फ़ायदा देता है। अगर दुनिया की किसी मुसीबत में हम गिरफ्तार हैं और उससे निकलने का कोई रास्ता, कोई तरीक़ा, कोई सबील हमारे सामने नहीं है, तो ये हदीस हमारे लिए बहुत बड़ी दलील है कि अगर हमने अपनी ज़िंदगी के अंदर कोई अमल सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए किया है, उसकी खुशनौदी के खातिर, जिसे हम अच्छे तरीके से जानते हैं, तो फिर उसे वसीले के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अल्लाह उसकी बरकत से हमें दुनिया की मुसीबत से और गम से निजात देगा। ये एक बहुत बड़ा फ़ायदा है इखलास नियत के साथ किसी भी अमल के करने का। वो अल्लाह के यहाँ शर्फ कबूलियत हासिल करता है, दुनिया में मुसीबतों से निजात का ज़रिया बनता है और आखरत में उसका अजर जो हकीकी तौर पर अल्लाह देगा वो वही बेहतर जानता है। इखलास नियत के बारे में कि नियत की बुनियाद के पर इंसानी ज़िंदगी के अंदर नेकियों का एतबार कैसे तय किया जाता है, मैं उसके लिए एक इंतहाई अहम हदीस, हदीस कुदसी, यानि वो हदीस जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमा रहा है, वो हदीस जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बुल आलमीन के हवाले से नकल कर रहे हैं, वो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, जिसे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल ईमान में हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत किया। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से, अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाह कतबल हसनात वस्सय्यात थुम्म बय्यन ज़ालिक, यकीनन अल्लाह ताला ने नेकियां और बुराइयां तय कर दी हैं, यानि क्या चीज़ नेकी है और क्या चीज़ बुराई है, थुम्म बय्यन ज़ालिक, और उसके बाद उसे वाज़े तौर पर बयान भी कर दिया है अपने रसूल की ज़बानी किताब के ज़रिए से खोल खोल कर बयान कर दिया है। यहाँ एक बात बहुत अहम है जो काबिले गौर है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नेकी और गुनाह के तय करने की ज़िम्मेदारी अपने ऊपर रखी है। हम अपनी मर्ज़ी से किसी भी अमल को ये कहें कि हमें अच्छा लगता है इसलिए नेकी है, नहीं, उस अमल के नेकी होने के लिए दलील का जो अल्लाह ने कुरान और हदीस की शक्ल में उतारी है उसका होना ज़रूरी है। हम ये समझें कि अपनी मर्ज़ी से किसी को भी हम नेकी तसव्वुर करें, किसी को अच्छा कहने लगे, नहीं, बल्कि उसके लिए दलील होना ज़रूरी है, तब वो नेकी साबित होगी जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तय किया है और उसे अपनी किताब में और रसूल की ज़बानी बयान किया है। अब आगे अल्लाह इरशाद फरमाता है फ़मन हम बिहसनतिन फ़लम यअमलहा कतबहा अल्लाहु इंदहु हसनतन कामिला, अब अगर किसी शख्स ने किसी नेकी का इरादा किया, सिर्फ इरादा किया है, अभी किया नहीं है, फलम या अमल है, उसको किया नहीं, तो अल्लाह क्या कहता है, कतबहल्लाहु इंदहु हसनतन कामिला, अल्लाह अपने पास एक मुकम्मल नेकी लिख देता है, यानि सिर्फ इरादा करने की बुनियाद के पर अल्लाह सवाब देता है मुकम्मल नेकी का। मिसाल के तौर पर एक आदमी ने नमाज इशा का इरादा किया
اللہ نے صرف ارادہ کرنے کی بنیاد کے پر اسے مکمل نماز عشاء کا ثواب دے دیا۔ اب اگر وہ نماز پڑھے گا تو اس کا ثواب آگے بڑھتا جائے گا۔ اس ضمن میں ایک اور اہم بات میں آپ کو بیان کر دوں، بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے افراد جو کوشش کرتے ہیں، جن کے پر اللہ نے حج کو فرض کر دیا، استطاعت ہے، وہ کوشش بھی کر رہے ہیں، کسی وجہ سے حج کے لیے موقع نہیں مل پاتا، تو انہیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی بھی نیکی کا ارادہ ہم نے کیا، کسی وجہ سے وہ نیکی نہیں کر پائے خواہش ہونے کے باوجود، تو اللہ ہماری نیت کی بنیاد کے پر مکمل نیکی کا ثواب دیتا ہے، گرچہ ہم نے حج نہیں ادا کیا کسی عذر کی وجہ سے، کسی مجبوری کی وجہ سے، اللہ اس کا مکمل ثواب دیتا ہے۔ یہ اللہ رب العالمین کا فضل خاص ہے۔ محترم ناظرین، وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا۔ انشاءاللہ نیت کے بارے میں جو اہم حدیث اللہ رب العالمین کے حوالے سے ہم نے آپ کے سامنے نقل کی تھی، یہ سلسلہ آئندہ ایپیسوڈ میں بھی جاری رہے گا۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔